ہم حنفی ہیں. یہ جو ہم خود کو حنفی کہتے ہیں، ہم کہتے ہیں حنفی ہمارا مذہب ہے، یہ نہیں کہتے کہ حنفی ہمارا دین ہے. دین الگ ہوتا ہے، مذہب الگ ہوتا ہے. دین اور مذہب کے معنی میں اختلاف ہے، فرق ہے. جب یہ بات نہیں سمجھیں گے نقصان کیا ہوگا؟ لوگ کہتے ہیں ان الدین عند اللہ الاسلام، قرآن کہتا ہے دین صرف ایک ہے اسلام، اور یہ کہتے ہیں جی دین چار ہیں، ایک حنفی، ایک مالکی، ایک شافی، ایک حنبلی. قرآن ایک کہہ رہا ہے، ان نے دین چار بنا رکھے ہیں، دیکھو دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا ہے. یہ بات ایسی ہے، اس کا جواب آپ کو بھی نہیں آنا، آپ کے بدلنا نہیں ہے کیونکہ آپ تھوڑا سا پختہ ہیں، اور اس کا جواب کالج یونیورسٹی کے لڑکیوں کو نہیں آنا، اس نے بدل جانا ہے کیوں، وہ دین سے بیزار پہلے تھا اور بیزاری پر ایک دلی اس کو اور مل گئی ہے. دین نام ہے منصوصات کا، اور مذہب نام ہے اجتہادات کا. دین نام ہے منصوصات کا، اور مذہب نام ہے. اب بتاؤ، آیت تو ایک ہوگی، اس سے جب مسئلے دو نکلیں گے تو دین ایک ہوگا، مذہب دو ہو جائیں گے. حدیث ایک ہوگی، مسئلے دو نکلیں گے تو دین ایک ہوگا، مذہب دو ہو جائیں گے. اس کا معنی کیا ہوگا؟ کہ دین منزل ہے اور مذہب راستے ہیں. ہم نے جانا اس آیت دین تک ہے، ایک راستہ امام شافعی کا ہوگا، ایک راستہ امام مالک کا ہوگا. تو دین منزل کا نام ہے، مذہب راستے کا نام ہے. منزل ایک ہوتی ہے، راستے کئی ہوتے ہیں. دین منصوصات کا نام ہے اور مذاہب اجتہادات کا نام ہے. آپ کوئی کتاب کھول لیں، کوئی کتاب، درس نظامی، وفاق المدارس عربیہ پاکستان، میں اپنے وفاق کی بات کرتا ہوں، کوئی کتاب کھولیں، وہاں لکھا ہوگا ہاذا مذہب ابی حنیفہ تھا، یہ نہیں ہوگا ہاذا دین ابی حنیفہ تھا. ایسی ہوگا. ہم ہمیشہ کہتے ہیں مذاہب چار ہیں، ہم نے کبھی کہا ادیان چار ہیں. دین ایک ہی ہے، مذہب اس میں چار ہو سکتے ہیں. تو دین منصوصات کا نام ہے اور مذہب، بولو. آپ قرآن کریم پر غور کریں، اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم، یہ قرآن ہے. اتبعوا ما، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، فاتبعوا محمدن صلی اللہ علیہ وسلم. اور جب بات یہ آئی ہے نا اجماع اور قیاس کی، فرمایا وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ الْهُدَى وَيَتَّبِ غَيْرَ الْمُؤْمِنِينَ وَيَتَّبِ غَيْرَ سَبِيلَ السَّبِيلِ. اسی طرح اتبع سبیل من انابا، یا اتبع من انابا، اتبع سبیلا. جب قرآن اور سنت کی باری آئی ہے تو وہاں مذہب کا لفظ نہیں آیا، وہ دین ہے. اور جب اجماع اور اجتہاد کی باری آئی ہے تو پھر مذہب کا لفظ آیا ہے کہ اجتہادات ہیں، یہ معاملے الگ ہیں. تو خود قرآن کریم نے نصوص کی اتباع کو مذہب کا لفظ استعمال نہیں کیا، اور مجتہد کی بات کے لیے مذہب کا لفظ استعمال کیا ہے. جب کہتا نہیں مذہب، کہتا نہیں مذہب کہاں لکھا ہے، ہم نے کہا قرآن میں لکھا ہے وتب سبیلا من انابا، یہ سبیلا مذہب ہی ہے. سبیل اور مذہب کا معنی ایک ہی ہوتا ہے. تو یہ بات سمجھ گئے سبیل اور دین اور مذہب میں کیا فرق ہے. اب اس میں الجھن کے شکار نہ ہو کہ جی آپ نے دین کے ٹکڑے کم نہیں کیا، دین کے ٹکڑے نہیں کیے، مذاہب چار ہیں. یہ اشکال وہ کرتا ہے جس کو مذہب اور دین کے معنی میں فرق نہیں آتا.